पासवर्ड लगाने के बावजूद अगर उस तक एक्सेस है आपके आईफोन तक किसी भी अननोन बंदे की, तो फिर उसका कोई फायदा नहीं आपको कोड लगाने का। डिवाइस सिक्योर नहीं होती, ठीक है, आपको सिक्योर करना आना चाहिए। ठीक है। जो रिकग्नाइज्ड आपकी एप्लीकेशंस हैं इंटरनेशनली जी, उनको एक्सेस देने में तो कोई हर्ज नहीं है, ठीक है, मेरे ख्याल से, ठीक है। कि आप इस तरह से यूज करना है कि हम जहनी मरीज भी ना बने। जो लोकल एप्लीकेशंस हैं, अक्सर बच्चे यूं करते हैं कि वो हैकिंग सीखने के लिए एप्लीकेशंस डाउनलोड करते हैं, वो खुद हैक कर रही होती हैं एप्लीकेशंस। Okay. मैंने ये फील किया है कि बच्चों से ज्यादा पेरेंट्स की तरबियत करने की जरूरत है। यार मैं आपको बताऊं, अब ये मजाक की बात नहीं है, आपने हंसना नहीं है इस बात ठीक है। पे। 75 ईयर्स की खातून, वीक मोमेंट्स थे, ठीक है, और उसने एक्सप्लॉइट कर ली। 75 साल की वो नानी भी हैं, आप हंस पड़े हैं, वो नानी भी हैं, आपने कहा था नहीं, वो नानी भी हैं, वो दादी भी हैं। ठीक है। पाकिस्तान के अंदर जो सबसे वो सजाएं जिसमें बंदा बाहर नहीं आया, एक सर्विंग डीआईजी भी बाहर नहीं आया 44 महीने। जब भी आप ऑनलाइन अकाउंट पे जाते हैं ना, 2 टैब्स होती हैं, एक सिक्योरिटी की और एक प्राइवेसी। जब आपका व्हाट्सएप हैक हो गया, उसके बाद आपने पैनिक नहीं होना। एक तो कंप्लेंट कर दें फौरन, ठीक है। इदारों में काली भेड़ें जो हैं, सिम की लोकेशन ले लो जी, चाचे का बच्चा मेरा जी फलां कंपनी में काम करता है। यार ऐसे नहीं होना चाहिए, इस वजह से लोग बेचारे लुटते हैं। मैं इस चीज का भी देखा कि बैंक के मुलाजिम कहीं ना कहीं वो काली भेड़े होती हैं। अब उसमें बैंक का तो कसूर नहीं है। अच्छा भाई, आपने बात कर दी ऑलरेडी पोर्नोग्राफी की। पाकिस्तान में बहुत सी वेबसाइट्स हैं जो ब्लॉक है, लेकिन हर बंदे को पता है कि वीपीएन लगा के ऑन हो जाती है, तो इसका क्या सोल्यूशन है? कोई सेटिंग में जनरल के अंदर रिस्ट्रिक्टेड मोड है, उसको ऑन कर दें। ठीक है, जब उसको ऑन कर देंगे तो यूट्यूब के ऊपर जो आप कह लें कि गैर इखलाकी वीडियोस हैं जी, वो 99% वो रुक जाते हैं। एक नंगी तस्वीर जो है ना अहमद भाई, वो पूरे का पूरा घर उजाड़ देती। बिल्कुल। बड़ी बहन की शादी हुई थी, सास और ससुराल में बनती नहीं थी, लेकिन वो बड़ी अच्छी लड़की थी, कोई उसकी कमी कोताही नहीं नजर आती थी। छोटी बहन की तस्वीर ली कोई, वो भी घर आ गई डिवोर्स होके। मैं एक बात करता होता हूं कि जो कहता है ना तुम्हें मेरे पे एतबार नहीं है, वो बहुत गंदा आदमी है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल वो उसके दिमाग में कुछ चल रहा है भाई। तो फिर वो बंदे का बच्चा बन के जाएगा हमारे से, जो साइबर क्राइम के हाथ आएगा या पुलिस के हाथ आएगा। सोशल मीडिया का क्रिमिनल के चेहरे पे हंसी और सुकून नहीं होना चाहिए। जहां पे मेरी पोस्टिंग हो, किसी लड़के ने 9th क्लास के, उसके क्लास फेलो ने फेक प्रोफाइल बनाई और उसको 2 साल की सजा हुई। अच्छा, एक चीज मैं आपकी ये इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से जरूर कहूंगा कि गैजेट्स कोशिश करें ऑनलाइन ना खरीदें। अब लोकल लेवल पे ये भखर साइड के 1-2 गैंग सामने आए, उम्मीद है कि बड़ी जल्दी पकड़े जाएंगे, मीडिया के सामने भी देंगे उनको। वो लड़कियां उसके अंदर हैं और वो बाकायदा उनको, लड़कों को उनके साथ गपशप करके और अपने भी उतार देती हैं कपड़े, उनको भी। मैंने एक बात की थी जी, मुझे एक इंटरव्यू में एंड पे पूछा कि एक मैसेज जो लोगों को देना चाहेंगे। मैंने कहा जी तस्वीर कपड़ों में बनाएं। वो मेरी एक बात बड़ी वो लोगों ने, मैं आज भी उस बात पे कायम हूं कि सोशल मीडिया पे नंगा होने का मतलब है कि आप अपनी माँ, बहन, बेटी, बेटा, दादा, पोता सबके सामने नंगा हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, हाफिज अहमद पॉडकास्ट में खुशामदीद। और आज की पॉडकास्ट बहुत मजे की है, बड़ी इंफॉर्मेटिव है। टेक्नोलॉजी का दौर है, जराइम भी टेक्नोलॉजी के साथ हो रहे हैं। हमारे साथ मुख्तलिफ किस्म की हम देखते हैं चीज़ें होती हैं, ऑनलाइन फ्रॉड्स होते हैं, मोबाइल हैक हो जाते हैं, इवन व्हाट्सएप हैक होने के बारे में हम सुनते हैं। मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो इतनी डिटेल में बताएंगे कि आपके फ़ोन का कैमरा भी हैक है, आपके फ़ोन का डाटा कौन कौन निकाल सकता है, बेचते वक्त आपने क्या ख्याल करना है, खरीदते वक्त आपने क्या देखना है। और अभी एक ऑफ द रिकॉर्ड कुछ हमारी, इन्होंने कहा आपके पास आईफोन है, तो इन्होंने मुझे आईफोन ऊपर से खुलवाया। उन्होंने कहा क्या फ़ायदा आईफोन का, आपके तो आईफोन की सिक्योरिटी भी ठीक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी इंशाल्लाह इनके साथ, एंड्रॉइड और आईफोन की सिक्योरिटी और इन सब चीज़ों पर। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब आसिफ इकबाल, डिप्टी डायरेक्टर साइबर क्राइम विंग FIA। कैसे आसिफ भाई, आप खैरियत से हैं? बिस्मिल्लाह रहमान, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। आपका शुक्रिया जी, आप तशरीफ लाए। इधर से ही शुरू कर लेते हैं। आपने मुझे कहा कि यार अगर ये ऊपर से खुल रहा है तो फायदा क्या लॉक करने का? जी, असल में डिवाइस के अंदर इतनी सारी चीजें, सिक्योरिटी फीचर्स और आपके हमें अंदाजा नहीं होता। ऑब्वियसली हम भी लर्निंग की स्टेज पे, हर बंदा सीखता है। तो ये मेरे पास आईफोन एक दिन ऐसे ही बैठे मैं देख रहा था, तो वो मैं ये सोच रहा था और फिर आगे फिर उसको मैंने गूगल किया, फिर उस पर चीज़ें निकाली।
تو پتہ چلا ہے کہ آئی فون کی سیکیورٹی ہم بات کر دیتے ہیں کہ جی آئی فون ہیک نہیں ہوتا, آئی فون کا پاسورڈ نہیں کھلتا. پاسورڈ تو لگا لیا, لیکن اگر اس کے مطلب آپ نے اس کو پاسورڈ لگانے کے باوجود اگر اس تک ایکسیس ہے آپ کے آئی فون تک کسی بھی ان نون بندے کی, تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں آپ کو کوڈ لگانے کا. تو وہ جیسے آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ اسکرول کرتے ہیں نیچے کو اور وہ اس کی یہ بار کھل جاتی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, یہ کیمرے میں آ رہی ہوگی کہیں پہ, جدھر بھی اس طرح دکھا دیں گے, ابھی آ رہی ہے سامنے. تو پھر اس کا فائدہ نہیں ہے. آپ اس کو بھی لاک کریں گے تو پھر فائدہ ہے کہ آپ کا موبائل جب لاک ہو تو یہ نہ کھلے. ٹھیک ہے, ورنہ کوئی بھی چوری کر کے آپ اس کو ایئرپلین موڈ پہ کر دے گا, آپ کی سم کام نہیں کرے گی, وہ ملے گا نہیں. ود ان آپ کے آفس بندہ باہر نہیں گیا تو آپ کال کر کے دیکھتے ہیں نا, موبائل گما ہوا کہیں پڑا ہوگا, بیل پہ ہے. تو وہ اس طرح سے کچھ چیزیں ہیں جو لوگوں کو بتانے والی ہیں, بڑی ضروری ہیں. اچھا, ویسے اس کے علاوہ آئی فون اور اینڈرائڈ کی اگر ہم بات کریں, نسبتاً سیکیور ہے یا جو صحیح ہیکرز ہیں, جو صحیح فراڈی ہیں, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ احمد بھائی دونوں سیکیور ہیں. اینڈرائڈ بھی سیکیور ہے, دونوں سیکیور ہیں. ٹھیک ہے, مسئلہ یہ ہے کہاں پہ آتا ہے کہ ڈیوائس سیکیور نہیں ہوتی, آپ کو سیکیور کرنا آنا چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی اگر آئی فون آپ کے پاس ہے, آپ کے گوگل میں کوئی گھس جاتا ہے تو آپ کا آئی فون ہو یا جو بھی ڈیوائس ہو, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس ڈیوائس کا پاسورڈ توڑ کے اس نے کیا کرنا ہے اگر وہ گوگل میں گھس گیا. اگر آپ کے پاس اینڈرائڈ ہے, اب تو اینڈرائڈ کا پاسورڈ بھی اگر ٹوٹتا ہے تو وہ وائپ آؤٹ ہو جاتا ہے سارا, جو نئے ماڈلز ہیں, ڈیٹا سارا. اگر آپ نے سیکیورٹیز اس کے اوپر لگائی ہوئی ہیں جی جی, اور آپ اینڈرائڈ کے یوزر ہیں تو پھر وہ آپ کا سیکیور ہے. ٹھیک ہے, آئی فون سے بھی زیادہ. ٹھیک ہے, ہمیں ایجوکیٹ کرنا ہے لوگوں کو کہ آپ نے سیکیور کیسے کرنی ہے اپنی ڈیوائس, اپنے اکاؤنٹس, اور تیسری چیز اپنے آپ کو. ٹھیک ہے, یہ 3 چیزیں ہیں جو سیکیور کرنی ہے لوگوں کو بتانا ہے. ٹھیک ہے, کہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کو سیکیور کرنے کے لیے کیا کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے, وہ سارے فیس بک یوز کر رہے ہیں, آپ ٹویٹر یوز کر رہے ہیں, انسٹا, جتنی بھی ایپلیکیشنز ہیں اس کے اندر سیکیورٹی فیچرز جو دیے ہوئے ہیں نا احمد بھائی, اگر انہی کو انیبل کر لیا جائے پراپر طریقے سے تو وہ ان کے ہیک ہونے کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں, یعنی بہت کم. یہ بالکل ایسے ہی ہے, میں نے ایک جگہ پہ کہا کہ یہاں پاسورڈ لگا لیں, یہاں لگا لیں, تو نیچے کامنٹس آئے کہ ٹوٹ تو یہ بھی جاتا ہے. بھائی پھر اس کا یہی آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ گھر کا دروازہ کھول کے سوئیں پھر. ٹھیک ہے, اپنی طرف سے تو آپ نے ایفرٹ کرنی ہے نا. ہم کہتے ہیں کہ نیا موبائل جب آپ نے آپ موبائل بیچنے کے لیے جب آپ جاتے ہیں, ابھی جو انٹرو میں آپ نے بات کی, یہ اتنی ضروری چیز ہے, ڈیٹیل میں اس پہ کرتے ہیں یا ادھر ہی ڈیٹیل کر لیتے ہیں میرے خیال سے. یہ ہم آگے اس کا کوشچن ہے, میں چاہ رہا ہوں اس میں آپ ذرا بیسک چیزیں بتا دیں جو آپ نے کہا سیکیور کرنے کے لیے کوئی 2-3 مین پوائنٹس, کون سی سیٹنگ انیبل ہوں آئی فون میں یا اینڈرائڈ میں. دیکھیں, موبائل کو سیکیور کرنا ہے ہم نے, اس کو پاسورڈ ضرور لگانا. ٹھیک ہے, جو میں نے گھروں میں مسئلے دیکھے ہیں کہ بیوی کہتی ہے میاں کو کہ پاسورڈ کیوں لگایا, یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ وجہ کوئی اور ہوتی ہے. ایپلیکیشنز کو پاسورڈ نہیں لگانا, ہوتا یہ کہ موبائل گر گیا آپ کا, چوری ہو گیا, تو وہ سارا کچھ, ہاں بیوی کو بتا دو یار. اچھا, یہ بتانا ضروری ہے, بتا دے. یعنی اگر آپ کی انسیکیورٹیز ہیں, ویسے میں تو اس چیز پہ بلیو کرنے والا بندہ ہوں کہ بیوی کا موبائل مجھے چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑی کبھی زندگی میں, اس خاتون کو میرا موبائل چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. اگر آپ اس سٹیج پہ چلے, موبائل کو پاسورڈ لگانا, بچوں کی تصویریں اس کے اندر ویڈیوز ہیں, اس میں آپ کی چیٹ ہے جو بہن بھائیوں کی ہوئی ہوتی ہے, جو باپ اور بیٹی کی ہوئی ہوتی ہے, جو ہسبینڈ اور وائف کی چیٹ ہوتی ہے, یا اس سے بھی آگے چلتے ہیں کلاس فیلوز ہیں, ان کی دوستی ہے, ان کے افیئرز ہیں, کر لیتے ہیں اس پہ بات. بالکل بالکل کھل کے ٹھیک ہے. اچھا, ان کے افیئرز ہیں بچوں کے, کل کو انہوں نے شادی کے لیے جانا یا نہیں جانا, ہو سکتا ہے وہ شادی کے لیے چلے جائیں, ان کی آپس کی اس طرح کی پرائیویسی اس کے اندر ہو سکتی ہے کہ جو تیسرے بندے کو نہیں پتا ہوتی, وہ نکل جائے اگر موبائل کے اندر سے, ایپلیکیشن کو پاسورڈ نہیں. تو اس لیے موبائل کو پاسورڈ لگانا بہت زیادہ ضروری ہے. موبائل ایپلیکیشنز کو بھی پاسورڈ اگر ہو سکے تو لگا لینا چاہیے, سیکیور کر لینا چاہیے.
اور اگر یہ سب کچھ آپ نے کیا ہو تو ہم کافی حد تک سیکیور ہو جاتے ہیں. احمد بھائی چانسز بہت کم رہ جاتے ہیں اس کے بعد. ٹھیک ہے, دیکھیں نا عام آدمی اٹھاتا ہے. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ کیا ہے. کچھ سال پہلے ہم نے ایک پارکنگ سے ایک لیپ ٹاپ چوری ہوا. ٹھیک ہے, گاڑی کا شیشہ توڑا, لیپ ٹاپ نکال کے لے گیا. ٹھیک ہے, اب اس نے کرنا تھا لیپ ٹاپ چوری, بیچنا تھا, چور تھا وہ. ٹھیک ہے, لیکن اس کے ہاتھ چڑھ گئی خاتون کی تصویریں. پھر اس نے اس کی فیک پروفائل بنائی, وہ تصویریں اپلوڈ کی اور پتا چلا وہ ایئر ہوسٹس ہے خاتون, اور وہ سوسائڈ تک چلی گئی تھی ان پکچرز کی وجہ سے. وہ اس کی اور اس کے ہسبینڈ کی اس طرح کی تصویریں تھی جو پرائیویٹ آپ روم میں بیٹھ کے بنا لیتے ہو. غلط ہے, نہیں بنانی چاہیے. بٹ اگر ہاں اس لیپ ٹاپ کو اگر پاسورڈ لگا ہوتا, ایٹ لیسٹ وہ ڈرائیور جو تھا وہ بیسیکلی ڈرائیور تھا کسی کا, ان پڑھ آدمی تھا, اس نے وہ نکالی اور اس نے شیئر کر دی. وہ اگر پاسورڈ لگا ہوتا تو وہ یہ تو شیئر نہ کر سکتا, وہ لیپ ٹاپ بیچ دیتا جا کے. جو نیا لیتا وہ اس کو مطلب اس کو فارمیٹ کرتا یا وہ بیچ دیتا, چانسز تھے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس لیے اسی طرح سے موبائل ہے, گرے گا, کسی کو مل جائے گا, وہ سیدھا جا کے بیچنے کے لیے چلا جائے گا یا کھولے گا. اگر وہ پاسورڈ ہی نہیں لگا ہوا تو وہ تو سارا چیک کرے گا, اس میں میسیجز بھی نکل سکتے ہیں. تو اس لیے ضروری. آپ ایک بات کرتے ہیں کہ آپ کے موبائل کا جو کیمرہ ہے وہ بھی ہیک ہے, وہ کیسے؟ دیکھیں ہیک ہو سکتا ہے, کیمرہ ہیک ہو سکتا ہے. کیمرہ موبائل کا, لیپ ٹاپ کا. میرے پاس جو گھر میں لیپ ٹاپ ہے جو میرے بچے یوز کرتے ہیں, اس کے کیمرے کے اوپر میں نے ٹیپ لگائی ہوئی ہے. اچھا, اس کی وجہ یہ کہ جب آپ کسی کے گوگل میں گھس جاتے ہیں نا جی, تو احمد بھائی گوگل کے تھرو اس کی فیس بک, اس کا موبائل, اس کا کی لاگر. اب ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے کی لاگر, ایک ہوتا ہے بیک ڈور. جی, اگر وہ موبائل یا لیپ ٹاپ میں آپ نے انسٹال کر دیا تو اس کی پھر ہر کی پریس کرنا آپ کے پاس آ رہی ہوتی ہے. اس کے اکاؤنٹس, اس کی چیٹ, یعنی جو کی پریس ہوگی اس کے, وہ ساری آپ کے پاس آئے گی. بیک ڈور کے ذریعے اس کی ایکسس آپ کے پاس آ جاتی ہے. آپ کیم آن کر لو, آپ اس کا مائک آن کر لو, جو بھی سمپل سی چیز ہے. دیکھیں یہ تو وہ چیزیں جو ہیکرز کے لیے ہیں یا کریکرز کے لیے. ٹھیک ہے. لون کی ایپس کا دیکھ لیجئے آپ, کتنا بڑا اسکیم بنا. ٹھیک ہے, لون والوں نے ایپ انسٹال کی, اس ایپ نے آپ کے کیمرہ لے لیا, اس نے آپ کی وہ لسٹ لے لی, جو آپ کی کانٹیکٹ لسٹ لے لی, اس نے گیلری لے لی, سارا کچھ لے لیا. اس کے بعد لوگوں کو بلیک میل کیا اس کے ذریعے. تو یہ ہے کہ آپ کے موبائل جو ہے, ویسے بھی جنرلی آپ نے اس چیز کو, ہر آئی ٹی کے بندے نے یا جنرلی لوگ جو اس کو سیکھنا چاہتے ہیں, انہوں نے یہاں پہ بیٹھ کے, میں کوئی بول رہا ہوں, موبائل میرا سائلنٹ پڑا ہوا ہے, اس کے بعد ایڈ وہی آئے گا. بالکل, یہ تو میرے ساتھ ہوا, کئی بار ہوا, یہ ہوتا ہے. اچھا, اس میں ایک ویڈیو میری کافی ساری وہ شاید آپ کی نظر سے گزری ہو, آف فیس بک ایکٹیویٹی. جی بالکل. اچھا, وہ ویڈیو جو تھی وہ اوپر کے ملینز میں گئی, وہ اتنی وائرل ہوئی ہے. اس میں یہ تھا کہ جب آپ کی فیس بک لاگ ان بھی نہیں ہوتی, موبائل آف بھی ہوتا ہے, وہ آپ کی ہر ایکٹیویٹی اپنے پاس سٹور کر رہی ہوتی ہے. آپ کی فیس بک, آپ کے بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل, یار موبائل پہ آپ نے گیم کھیلی ہے وہ اس کے پاس ہے, وہ ساری فیس بک کے پاس سٹور ہو رہی ہے. اچھا, وہ پھر بعد میں نے چیک کیا, وہ ٹویٹر پہ بھی ہے, وہ انسٹا پہ بھی ہے. ہاں, ٹویٹر اور انسٹا کے اوپر بائی ڈیفالٹ وہ آف ہے. اوکے, جب تک آپ خود آن نہیں کرتے. خود آن نہیں کرتے. ٹھیک ہے. لیکن فیس بک کے بائی ڈیفالٹ آن تھی. میں نے اپنا دیکھا کہ ہر چیز جو میں نے جو سرچ کی ہے نا گوگل کے اوپر, وہ بھی اس کے اندر سٹور ہو رہی ہے جا کے. تو وہ وہاں سے وہ میں نے ویڈیو جو لوگوں کو بتائی کہ کیا وجہ ہے کہ آپ کے کمرے میں موبائل پڑا ہے, آپ کوئی بات کر رہے ہیں تو وہی ایڈز آنا شروع ہو جاتے. تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آبویسلی دنیا آگے اسی پہ چل رہی ہے. اچھا آصف بھائی, آپ نے جو بات کی ہے میں اسی پہ ذرا ڈیٹیل میں جانا چاہتا ہوں کہ ہم کوئی بھی ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں, وہ ہم سے ایکسیس مانگتی ہے, ہمارے مائک کی بھی اور کیمرہ کی بھی. اب وہ ضرورت بھی ہوتی ہے ہماری, اس کو ہم کس طریقے سے کریں؟ اور دوسرا, اگر آپ کنٹرول ایکسیس دیتے ہیں, میں کنٹرول ہی رکھتا ہوں ویسے, مجھے اگر میرے گیلری میں کوئی چیز پڑی ہے واٹس ایپ پہ بھیجنی ہے میں نے کسی کو, تو واٹس ایپ پہ پہلے میں مینیج پہ جاؤں گا, انہیں پکچرس کو ایکسیس دوں گا, پھر وہ وہاں پہ آئیں گے. تو کیا اس صورت میں بھی ان کے پاس بیک اینڈ کا ڈاٹا آ رہا ہے؟ دیکھیے احمد بھائی, اس میں جو ریکگنائزڈ آپ کی اپلیکیشنز ہیں انٹرنیشنلی, جی, ان کو ایکسیس دینے میں تو کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے, میرے خیال سے. ٹھیک ہے, کہ آپ اس طرح سے یوز کرنا ہے کہ ہم ذہنی مریض بھی نہ بنے. ٹھیک ہے, کہ ہر بات میں ہم یہ دیکھیں کہ یار یہ نہ ہو جائے, وہ نہ ہو جائے, تو پھر وہ مزہ نہیں آئے گا, پھر یہ ہوگا. اور اس میں جو ریکگنائزڈ ایپس ہیں ان کو دے دیں ایکسیس, بٹ جو لوکل اپلیکیشنز ہیں, اکثر بچے یوں کرتے ہیں کہ وہ ہیکنگ سیکھنے کے لیے
एप्लीकेशंस डाउनलोड करते हैं, वो खुद हैक कर रही होती हैं एप्लीकेशंस Okay. आपको। तो वो जो एप्लीकेशंस लोकल हैं या जो जिनका लोगों को अंदाजा नहीं है, उनको आप डाउनलोड करते हुए एक्सेस जो है ना दें, कॉन्टेक्ट लिस्ट की एक्सेस ना दें, ठीक है, गैलरी की एक्सेस ना दें, माइक्रोफोन की एक्सेस ना दें, बाकी दे दें। बाकी लोकेशन सर्विसेज इसके अंदर होती हैं, लोकेशन सर्विसेज ऑन होनी चाहिए, ठीक है, वो ऑन होनी चाहिए। और मोबाइल के अंदर फाइंड माई आईफोन, ठीक है, वो भी आपके पास भी आईफोन है, फाइंड मोबाइल एंड्रॉइड में भी है, ठीक है, वो लाजमी ऑन करनी है ठीक आपने है। अपनी लोकेशन सर्विस के साथ। उससे ये होता है कि मोबाइल अगर आपका लॉक हुआ हुआ है और मोबाइल आपका उसकी लोकेशन आप ले सकते हैं, पिन पॉइंट लोकेशन आपकी आ जाती है, वो लोग ऑन नहीं करते उसको, वो ऑन हो तो आसानी से मिल ऑन सकता होनी है। चाहिए। मुझे तो इस बात का डिटेल में पता है, जब मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप ही की वीडियो से मैंने सीखा है कि जब आप कोई एंड्रॉयड फोन या आईफोन का तो मुझे नहीं पता, अगर आप बेचते हैं मार्केट में, तो किस तरीके से हम उसको बचा सकते हैं कि हमारा जो डाटा है वो रिकवर ना कर सके। हमने माजी में ऐसे वाकयात देखे हैं, लोगों के मार्केट में गए हैं फोन और उनका पिछला डाटा रिकवर हुआ। जी, वो साइबर क्राइम विंग में इस तरह के बहुत केसेस आए कि लोग, खास तौर पे फीमेल्स, वो मोबाइल बेच आते हैं, लोग वहां से डाटा, दो तीन चीजें इसके अंदर अहमद भाई बड़ी जरूरी है। एक तो आपने जो मोबाइल में डाटा स्टोर्ड है जी, वो उड़ाना है आपने। ठीक है, वो कैसे उड़ाना है कि आपने उस मोबाइल को फॉर्मेट करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है। बिल्कुल, आपने उसको फैक्ट्री रीसेट कर दिया एक दफा, बेहतर तरीका यह है कि उसके बाद उसमें गाने शाने भर दें, ठीक है, उसकी मेमोरी ओवरराइट हो जाए, ठीक है, फिर उसके बाद फैक्ट्री रीसेट करके दूसरी दफा तो बेच दें उसको, ठीक है। वो डाटा रिकवर, ताकि रिकवर हो भी तो ज्यादा से ज्यादा वो गानों वाला हो। जी। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि मतलब डाटा रिकवरी कोई किसी का टारगेट नहीं होता ठीक है, कि जी इसका हमने, कोई खातून बेच के गई है तो उसने रिकवर करके ही छोड़ना है। ठीक है, वो खुद ही, जिसका अक्सर लोग तो अपना डाटा भी साथ में दे जाते हैं, ऐसा ही है, ऐसा ही है। सही कह रहे हैं, अच्छा, बहुत टारगेटेड अगर किसी का डाटा अपने डिवाइस का रिकवर करना है ना, तो उसके लिए तो बड़ी एफर्ट करनी पड़ती है, टूल्स हैं, 2 दफा, कुछ लोग कहते हैं जी 4 दफा उसको ये करो, उसको वाइप आउट करो। उसमें कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है उसकी अंदर रखी हुई कि जी एटम बम बनाने का नुस्खा आपके मोबाइल के अंदर है जिसको ठीक है। जरूर रिकवर करना है। उसमें ये कि अपने आप को सिक्योर कर लें बस, आप उसको वाइप आउट करने के बाद उसमें गाने भर के दे दें। दूसरी चीज, जब आप फैक्ट्री रीसेट करते हैं ना, तो आपके मोबाइल में फेसबुक भी है, दूसरी एप्लीकेशंस हैं, ट्विटर, आपके इंस्टा, सारी वो डिस्कनेक्ट हो जाती है, ठीक है, आपका गूगल डिस्कनेक्ट हो जाता है। ठीक है, वरना लोग अगर उसको मैनुअली डिलीट करके जाएंगे तो वो तो Google डिलीट पे हो तो सब जाएंगी, कुछ है। वो भूल जाते हैं। उसका फेसबुक तो उसके अंदर उसकी लॉगिन हुई हुई है, ठीक वो है। लॉग आउट करना लोग भूल जाते हैं। ये भी जरूरी है कि आपने फैक्ट्री रीसेट करना, इसलिए भी जरूरी है कि वो लॉग आउट हो जाते हैं उस मोबाइल, और फिर उनका जो डाटा पड़ा होता है, जो लिंक्स पड़े होते हैं, जो पोर्ट्स ओपन होती हैं, वो भी क्लोज हो जाती हैं और वापस। तो इसलिए नए मोबाइल को अगर आपने बेचना है पुराने को, तो उसको फैक्ट्री रीसेट करना जरूरी होता है। ठीक है, अगर आपका कोई बहुत इस तरह का डाटा नहीं है तो गाने शाने भी भरने की जरूरत नहीं। ठीक है, अब हाँ, फैक्ट्री बस, रीसेट करके तो बेच दे। ठीक है। अच्छा, से भी अब थोड़ा बड़ा बोल्ड क्वेश्चन है, हमारे सोसाइटी में होता है, लड़के लड़के एक दूसरे को तस्वीरें भेजते हैं अपनी, और उसके बाद फिर वो कहते हैं मैंने भी नहीं लीक की, वो कहता है मैंने भी नहीं लीक की, फिर भी लीक हो जाती है। तो इस पे जरा मैं चाहूंगा आप डिटेल में यंग जनरेशन को मैसेज भी दें, बताएं भी कि क्या करना चाहिए। पहले तो ये काम गलत है, मान लिया, लेकिन हो गया तो फिर क्या करें। हाँ अहमद भाई, इसमें सबसे पहली चीज है कि फैमिली को साथ खड़े होना चाहिए, जो ठीक हमें है। बात करनी चाहिए। ठीक है, हमारे पाकिस्तान के अंदर जो मैंने फील किया है, मुझे 15-16 साल हो गए इस काम में, मैंने ये फील किया है कि बच्चों से ज्यादा पेरेंट्स की तरबियत करने की जरूरत है। ठीक है, बच्चों ने गलतियां करनी है यार। मैं आपको बताऊं, अब ये मजाक की बात नहीं है, आपने हंसना नहीं है इस बात ठीक है। पे। 75 इयर्स की खातून, वो कहती जी मेरा वो क्या कहते हैं उसको, वीक मोमेंट्स थे, ठीक है, और उसने एक्सप्लॉइट कर ली। 75 साल की वो नानी भी हैं, आप हंस पड़े हैं, नहीं, वो मैं नानी control कर भी रहा हूं ना, आपने कहा था नहीं हैं, वो हंसी। नानी भी हैं, वो दादी भी हैं। ठीक है, लेकिन अगर ये मैं विटनेस हूं इस चीज का, और ठीक है। मैंने उनको फिर वहां से निकाला उस चीज से। ठीक है, अगर इस एज में जाके इंसान गलती कर सकता है, वो मेल भी ब्लैक मेलर था जो वो भी बड़ी एज का था, ठीक है,
बात ये है कि तो बच्चों का क्या कसूर है इसमें? वो बड़ी आपने अच्छी बात की कि बच्चों को, हमने पेरेंट्स को ये बताना है कि भाई आपने बच्चों के साथ खड़े होना इस टाइम पे। हो गई गलती, नहीं करनी चाहिए थी। किसी को भेजे, आपको पता है जी फलां को भेजा, ऐसे ऐसे मैटर्स भी आए कि लड़की जो है वो कहती है कि मुझे नहीं पता उनमें से कौन कर रहा। ठीक है, ठीक है, ये भी है ना? आप मतलब Got it, ठीक है। अच्छा, अगर पता हो फलां बंदा कर रहा है तो फिर फौरी तौर पे साइबर क्राइम विंग के पास जाएं, ठीक है, उनको बताएं कि फलां बंदा कर रहा है, सेम डे मसला हल हो जाता है। अच्छा, जब आपको पता होता है कि ये बंदा कर रहा है, कौन है, ठीक है, उसके पास से वो मटेरियल निकलता है तो टाइम भी बचता है, एफर्ट भी बचती है। ठीक है, वो डाटा निकल आता है, वो ऑफेंस हो गया और वो नॉन अवेलेबल है। ये मैं पाकिस्तान के अंदर जो सबसे वो सजाएं जिसमें बंदा बाहर नहीं आया, एक सर्विंग डीआईजी भी बाहर नहीं आया 44 महीने। अच्छा जी, इस केस के अंदर कि अगर किसी की नाजेबा तस्वीर, नंगी तस्वीर या वीडियोस उसके जरिए उसको ब्लैकमेल किया जाए तो वो नॉन अवेलेबल ऑफेंस है। वो जरूर साइबर क्राइम विंग के पास जाएं और बंदे को सेम डे अरेस्ट भी किया जाता है और उस पर रेमेडी। अगर नहीं पता आपको कौन कर रहा है, आपकी हैक हो जाती है मोबाइल, आपका अकाउंट हैक हो जाता है या वैसे निकल जाती हैं, या आपने किसी को भेजी वहां से आगे निकल गई, ठीक है, तो उस सूरत में भी इसकी एक ही रेमेडी है पाकिस्तान के अंदर कि साइबर क्राइम विंग के पास जाया जाए। ठीक है। और मैं आपको यकीन दिलाऊं, मैं कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूं साइबर क्राइम विंग का, बन के नहीं जाता, मैं उसका मेंबर तो हूं, मेरे सामने चीजें नजर भी आती हैं। बहुत सारी ऐसे मेल्स और फीमेल्स हैं जिनको वहां पे रेमेडी मिलती है। ठीक है, जो इक्का दुक्का रह जाते हैं किसी ना किसी वजह से, उसमें सारा कसूर उधर का भी नहीं होता, कहीं ना कहीं उनका कसूर भी होता है, लेकिन जाएं जरूर। ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि ये जो पिछले दिनों लोन वाली एप्लीकेशंस को एक्सेस दी गई जी, 6-8 हजार रुपए के लिए, जी जी बिल्कुल, उन्होंने फिर उसमें से तस्वीरें निकाली, वीडियोस निकाली, उन्होंने उसमें से आपकी कॉन्टेक्ट लिस्ट निकाली, तो वो उसके जरिए ब्लैकमेल किया। अब देखें उसमें उनके ऊपर भी रेड्स किए गए फिर बाद में। आप जो है, मैं इसीलिए मैं यही बात कर रहा था कि हमने मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर को सिक्योर करना हमें आना चाहिए। ठीक है, हमें पता होना चाहिए। 2 टैब्स हैं अहमद भाई, जब भी आप ऑनलाइन अकाउंट पे जाते हैं ना, 2 टैब्स होती हैं, एक सिक्योरिटी की और एक प्राइवेसी की। मैं ये कहता हूं उनके साथ खेलें जाके। ठीक है, आप नया अकाउंट बनाया ना, उनको देखें उसमें क्या क्या चीज है, ठीक है, उनको छेड़ें, उनको, वो इतनी इजी चीजें हैं उनको अनेबल करना। ठीक है, अब 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन कोड ही ले लें आप, ठीक है, ठीक है। लोग कहते हैं जी हमारा व्हाट्सएप हैक हो गया, जी जी, इतने पैनिक हुए होते हैं, वो कोड उनको आता है, खुद ही दे देते हैं उसको। गलती तो अपनी है ना पहले। अच्छा, उसके बाद उसको रिकवर कैसे करना है, ये बड़ा क्वेश्चन है। ये अभी तक किसी ने इस पे बात नहीं की। ये मैं आपके प्रोग्राम के बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके तवज्जुह से प्लीज। जब आपका व्हाट्सएप हैक हो गया, उसके बाद आपने पैनिक नहीं होना। एक तो कंप्लेंट कर दें फौरन, ठीक है, complaint.fia.gov.pk, ठीक है, या helpdesk@nr3c.gov.pk पे कंप्लेंट कर दें। गूगल कर लें इसको, हाउ टू कंप्लेंट विद साइबर क्राइम विंग ऑफ FIA। दूसरा काम क्या करना है, आपने 48 आवर्स फिर सुकून से बैठना है। अच्छा, क्योंकि सिम आपके पास है ना, ठीक है, उस सिम से ही वो व्हाट्सएप बना। बिल्कुल, 48 आवर्स दोबारा नहीं आएगा आपके पास। वो एक उनका यानी SOP है। ठीक है, 48 आवर्स के बाद आप दोबारा अपने मोबाइल पे उसी तरह से लॉगिन कर ले, कॉन्फ़िगर करें, ठीक है, जैसे आपने नया बनाया था, तो हो जाएगा आराम से। तो ये लोगों को बताने के लिए व्हाट्सएप पे कि अगर व्हाट्सएप चला जाता है तो 2 दिन फिर आपने खाना भी खाना है, सब्र भी करना है, सुकून भी करना है। अच्छा, ये तो आपने बात की ना नॉर्मल। एक आपको पता है हमारे यहाँ व्हाट्सएप GB है, जिसके बारे में कहते हैं वो वैसे भी हैक हो जाता है। 2 चीजें हैं जो इंसान हर वक्त, हर इंसान इस्तेमाल करता है। एक व्हाट्सएप है जिसमें यानी प्राइवेसी हो सकती है किसी से चैट, और एक आपकी कोई मोबाइल बैंकिंग ऐप है। क्या ये दोनों चीजें हैक हो सकती हैं? इस तरीके के अलावा कोड आपको नहीं आया, इसके अलावा हैक होकर कुछ मसला हो सकता है आपके साथ? व्हाट्सएप की इसके अलावा हैकिंग की एक भी कंप्लेंट नहीं आई है आज तक। अच्छा, यानी जिसकी भी आई उसकी अपनी गलती है। होने को ना होने का तो मैं कह ही नहीं सकता ना, ठीक है, क्योंकि मैं खुद भी कंप्यूटर साइंस का बंदा हूं। मैंने 2004 में MSc कंप्यूटर साइंस किया, ठीक है। उसके बाद एक्सपीरियंस भी इसी फील्ड में। इस फील्ड में कोई नहीं कह सकता कि ये हो सकता है और ये नहीं हो सकता। ठीक है, ठीक है। इसमें आपने मैक्सिमम सिक्योर करना है अपने आप को। आपको पता होना चाहिए कि टेक्निक्स और टैक्टिक्स जो साइबर क्रिमिनल्स के हैं वो क्या है। ठीक है,
کہ آپ کو کال آ رہی ہے, آپ نے اس کو رسپانس ایسے کرنا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس طرح سے کال آتی ہے آپ نے ایسے یہ آپ کو سیکھنا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر آپ بچ جائیں گے. اگر آپ نے یہ نہیں سنا ہوا, یہ آپ کو نہیں پتا, تو پھر آپ پکڑے جائیں گے. اور موبائل ایپ میں اس میں بھی نارملی تو یہی ہوتا ہے, یہ کوڈ آیا ذرا دسیا جائے تو ہمیں کوڈ آیا ایزی پیسہ جائز کیش کا, اس کے علاوہ کوئی کمپلین آئی آپ کے پاس؟ کال, اس پہ تو بڑی اویئرنیس دے دی گئی کہ آپ کو کال آتی ہے, کوئی حساس ادارہ آپ کو کال نہیں کرتا, بالکل, کوئی بینکنگ کا چینل آپ کو کال نہیں کرتا, آپ نے انفارمیشن اپنی نہیں دینی کسی کو. اگر کوئی مانگتا ہے, اچھا ہوتا کیا ہے, اس کے پاس انفارمیشن آپ کا فادر نیم, آپ کا ایڈریس, آپ کا CNIC, یہ ہمارے سسٹم کے فیلئرز ہیں. یہ وہ ولنریبلٹیز ہیں کہ جو ہمارے سسٹم, جس کا عوام کا قصور نہیں ہے, اس میں ہمارے اداروں کا قصور ہے. کہ مطلب آپ کی ووٹر لسٹیں تک تو نکل جاتی ہیں. ہم نے سلیکون کے تھمب امپریشن والے کتنے گینگ سائبر کرائم ونگ نے پکڑے, اور ان کے پاس ہے ووٹر لسٹیں. بھائی وہ ووٹر لسٹیں کہاں سے آئیں ان کے پاس؟ جب آپ آگے چلتے ہیں تو آپ کے پاؤں جلنے لگ جاتے ہیں. اب یہ بات کرتے ہوئے میں کہہ تو رہا ہوں آپ کو, کل کو میرے بھی جل سکتے ہیں اس بات کے بعد, لیکن ہمارے اداروں میں کالی بھیڑیں جو ہیں, سم کی لوکیشن لے لو جی, چاچے کا بچہ میرا جی فلاں کمپنی میں کام کرتا ہے. یار ایسے نہیں ہونا چاہیے. اس وجہ سے لوگ بیچارے لٹتے ہیں کہ جب ان کو باپ کا نام, بھائی کا نام بتا دیا جائے تو وہ کہتے ہیں, اس کو کہیں یار بینک اکاؤنٹ کی جو اگلی ڈیٹیل پوچھ رہے ہو وہ بھی, ہاں یہاں تک ہو گیا اب تو کہ بینک اکاؤنٹ نمبر بتا دیتے ہیں آپ کا. یار وہ کہاں سے لیا انہوں نے, کہیں نہ کہیں سے تو نکلتا ہے نا. بالکل نکلتا ہے. تو اس لیے میں اس چیز کا بھی دیکھا کہ بینک کے ملازم کہیں نہ کہیں وہ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں. اب اس میں بینک کا تو قصور نہیں ہے, انڈیویجول کر رہا ہے اس کو. پکڑے ہم نے گجرانوالہ میں, مجھے یاد ہے وہ کنٹری مینیجر تھا. اب اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے, BISP کا. میں وہاں پہ انچارج تھا سائبر کرائم گجرانوالہ کا, تو وہاں پہ کنٹری مینیجر صاحب پکڑے ایک بینک کے. اب مجھے یہ اس کے پاس سے مشینیں نکلی, کارڈز نکلے, جو BISP کی خواتین کو 1500 مہینے کا ملتا ہے, وہ کارڈ ڈپلیکیٹ بنا رہا تھا وہ بندہ اور پیسے نکال رہا تھا. تو عوام بیچاری کدھر جائے؟ تو اس لیے کہیں عوام کا قصور ہے, کہیں نہ کہیں ہمارے اداروں کے اندر کالی بھیڑوں کا قصور ہے کہ جن کو پکڑا جانا چاہیے, جن کو ایکسپوز کرنا چاہیے اور جن کو سزائیں ملنی چاہیے. لیکن آصف بھائی یہ چیز تو بہت نارمل ہے, کسی کی لوکیشن ٹریس کروانا یا اس کا ڈیٹا نکلوانا, کالز کا, میسیجز کا, یہ تو انتہائی آسان ہے. یعنی اب میں آن ریکارڈ تو نہیں یہ باتیں بتا سکتا, آپ کو پتہ ہے یعنی اتنے آپ کے سرکل میں لوگ ہوتے ہیں, مارکیٹ میں لوگ 800-900 روپے چارج کر کے آپ کو دے رہے ہیں, لوکیشن بھی بتاتے ہیں, وہ ڈیٹا بھی نکال کے دیتے ہیں. اب ہوتا پتہ کیا ہے, یہاں پہ ایک اس طرح کا ایک پرچہ ہوا تھا سائبر کرائم ونگ میں. ایک CRO برانچ ہے, وہ پوری کی پوری ٹرمینیٹ ہو گئی تھی, ٹھیک ہے, اور جس کو ٹرمینیٹ کیا گیا تھا وہ قصوروار نہیں تھا. جو قصوروار تھے وہ وہاڑی سے ہم پکڑ کے لائے تھے. اچھا, وہ بھی سرونگ تھے, مطلب لڑکے. اب پھر وہی چیز ہے کہ قانون میں سزائیں بھی تو ویسی ہونی چاہیے کہ آپ کے ساتھ 10 ملین کا فراڈ ہو جاتا ہے, لگنی اس کے اوپر 420 ہے. اب 10 ملین پہ 420 اور اگلے دن اس کی بیل ہو جاتی ہے, ضمانت ہو جاتی ہے. تو اس لیے لیجسلیشنز بھی بہتر ہونی چاہیے اس حوالے سے. بچوں کے لیے آپ کیا گائیڈ کرتے ہیں پیرنٹس کو, کہ آج کل بچوں کے پاس موبائل دے دیتے ہیں, لو بیٹا آپ کارٹون دیکھ لو, اس میں کیا کیا احتیاط کرنی چاہیے, کیا کیا مسائل وہاں سے ہو سکتے ہیں, کہ کوئی ڈاٹا وہاں سے بھی لیک ہو سکتا ہے؟ جی میں اس میں سب سے بڑی ایک میں آپ کو بتاؤں, بچے ہیں یا بزرگ ہیں, لائیو فیس بک کے اوپر ایک بٹن ہے. جی بالکل, ٹھیک ہے, آپ نے بچے کو موبائل دے دیا, اس نے لائیو پہ کلک کر دیا, آپ لائیو جا رہے ہیں گھر, اور آپ کو نہیں پتا کہ ہم لائیو جا رہے ہیں, کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو. بچے نے اس پہ, بچے کو کیا پتا کہ لائیو کا بٹن ہے فیس بک کے اوپر, یوٹیوب لائیو کی بھی آپشن ہے, ٹک ٹاک کسی بھی ایپلیکیشن کے اوپر آپ وہ لائیو. اچھا, یہ سب سے زیادہ مس یوز بچوں سے زیادہ ہمارے بزرگ کر رہے ہیں. اچھا, کہ وہ چیک کر رہے ہوتے ہیں نا کہ یہ کیا چیز ہے لرننگ کے لیے. تو یہ بزرگوں کے لیے خاص طور پہ اور بچوں کے لیے بھی کہ یہ جو لائیو کا بٹن ہے, اس کو کلک کرنے سے آپ کا گھر جو ہے وہ لائیو آن ایئر جانا شروع ہو جاتا ہے, آپ کی فیملی, اور پھر جدھر کیمرہ جاتا ہے وہ لائیو چل رہا ہوتا ہے. یہ آج کل یہ بتانا ضروری تھا لوگوں کو, اس پہ بھی میرا خیال بات اس طرح سے نہیں کی گئی. بچوں کے لیے دیکھیں جی, میں تو اپنے بچوں کو موبائل صرف اپنے کورس کے لیے, پڑھنے کے لیے, وہ بھی انہوں نے یہ ہمارا ان کے ساتھ وہ SOP بنا ہوا گھر کا کہ انہوں نے TV لاؤنج میں بیٹھ کے یوز کرنا ہے, بیڈ روم میں نہیں کرنا. ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے دیکھا ہوا ہے
اور ان کی ایجوکیشن تو ساتھ ساتھ ہو رہی ہے یہ سوشل میڈیا کے حوالے سے. بچوں کو بیڈ روم میں نہ دیں موبائل, ٹھیک ہے, اور ایک سرٹن ایج تک جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہمارا وہ معاشرہ نہیں ہے مطلب اس حوالے سے. اور دوسرا یہ جو یوٹیوب ہے جی, بچے اوبیسلی اس پہ جاتے ہیں, وہ ریسٹرکٹڈ موڈ آن کر لیں اپنا, ٹھیک ہے, یہ بچوں کو دینے کے لیے. ٹھیک ہے, جب آپ ریسٹرکٹڈ موڈ یوٹیوب کے اوپر, یوٹیوب کی سیٹنگ میں جنرل کے اندر ریسٹرکٹڈ موڈ ہے, اس کو آن کر دیں. ٹھیک ہے, جب اس کو آن کر دیں گے تو یوٹیوب کے اوپر جو آپ کہہ لیں کہ غیر اخلاقی ویڈیوز ہیں جی, وہ 99% وہ رک جائیں گی, وہ نہیں آئیں گی آپ وہ نہیں آئیں گی آپ. ٹھیک ہے, ادروائز وہ ایڈز کی صورت میں وہ اوپر سے وہ کسی نہ کسی صورت میں آپ کے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, کہ کسی بڑے نے, اب میں یوز کر رہا ہوں, میں اگر میرا موبائل ہے, میرے موبائل میں اگر آپ دیکھیں نا کہ اس میں نے پورنوگرافی کو بھی سرچ کیا ہوگا, میں نے چائلڈ پورنوگرافی کو سرچ کیا ہوگا, میں نے کیونکہ میری جاب اس طرح کی ہے کہ اس میں اس طرح کا میٹیریل ویڈیوز یہ ادھر کر رہا ہوں, ان کو میں روک رہا ہوں. لوگوں کے کیسز آ رہے ہیں کہ سر میری یہ پروفائل بن گئی, اس کے اوپر آبجیکشنیبل میٹیریل. جب میرے موبائل پہ کوئی بھی بچہ یوٹیوب آن کرے گا وہ آ جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کے اوپر بہت سارا ایسا مواد کھلتا ہے. وہ کس وجہ سے کھلتا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس وجہ سے کھلتا ہے. ہو سکتا ہے میرے جیسا کام کرنے والا کوئی اور بھی بندہ ہو, بالکل ٹھیک ہے, وہ اپنے بچوں کو دے تو وہ کھل جائے. تو ریسٹرکٹڈ موڈ اگر آن کر دیں گے تو اس سے وہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اصل بھائی آپ نے بات کر دی آلریڈی پورنوگرافی کی. پاکستان میں بہت سی ویب سائٹس ہیں جو بلاک ہیں, لیکن ہر بندے کو پتا ہے کہ وی پی این لگا کے آن ہو جاتی ہیں. تو اس کا کیا سولوشن ہے کوئی؟ حالانکہ میں کچھ ایسی ایپس کا مجھے پتا ہے کہ آپ نے وی پی این لگائی ہو پھر بھی ان کو آپ کی اوریجنل لوکیشن پتا ہوتی ہے. تو ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے کہ وی پی این کے باوجود وہ ہمارا سسٹم اس کو کچھ بالکل ہو سکتا ہے جی. ہمارے اس میں آپ کے آئی ایس پیز جو ہیں, انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز, ان کے پاس جو اکوپمنٹ ہو اس کو اگلی لیئر تک لے کے جانا ہوتا ہے آپ کو. ٹھیک ہے, یعنی اس کا میں مثال اس طرح سے دوں گا کہ لیپ ٹاپ اگر پاکستان میں گم جاتا ہے جی, اس کو تو آپ آئی ایم ای آئی سے جب یہ آن ایئر جاتا ہے تو آپ پکڑ لیتے ہو جی, لیپ ٹاپ نہیں پکڑا جاتا. پکڑا تو وہ بھی جانا چاہیے. لیپ ٹاپ کہاں سے پکڑا جائے گا؟ میک ایڈریس سے پکڑا جائے گا. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے کہ میک جی جی یونیک ہوتا ہے, سب کا ڈفرنٹ. بالکل. اب کیوں آئی ایس پی میک کو نہیں ریڈ کرتا؟ جو لیپ ٹاپ آن ایئر جائے اس کے میک کو ریڈ کر کے سٹور کرے, ہم اس کی کمپلینٹ کر دیں کہ یہ چوری ہو گیا, کل کو وہ جو ہی لاگ ان ہو وہ وہاں سے پکڑا جائے, لوکیشن آ جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ کرے گا کون؟ ہم کہیں گے, اور جو کروانے والی اتھارٹیز ہیں ان کو تھوڑا اس کو سیریس لینا پڑے گا. اور دوسری چیز یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس کی, یہ پیڈ ہونا چاہیے وی پی این پاکستان کے اندر. پیڈ وی پی این ہوگا تو ہر کوئی نہیں یوز کرے گا. بالکل, وی پی این اوپن ہے. اب یہ اسٹیٹ کا مسئلہ بن چکا ہے نا. آپ کو بندے چاہیے, بندوں نے وی پی این لگایا ہوا ہے, اسٹیٹ نے کوئی چیز, کوئی ایک جو ایپلیکیشن وہ 3 دن سے بند کی ہوئی ہے, ہر کوئی یوز کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب ایشو یہ ہے کہ ہم لوگ اس کی جہاں اس کا مسئلہ ہے اصل میں اس کی روح کو نہیں پکڑتے جا کے ہم اوور آل. لیکن آگے سننے میں آیا ہے کہ ایک این سی سی آئی اے ایک ادارہ بن رہا ہے, نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی. تو اس کے ایس او پیز بھی بنیں گے. اس میں بہت ساری ابھی سائبر کرائم کے حوالے سے چیزیں ہیں احمد بھائی کہ جن کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. ایک تو یہ چیز جو آپ نے جس کی طرف اشارہ کیا کہ یہ ہمارے لیے اسٹیٹ کے لیے ضروری ہے, ایک عام آدمی کے لیے تو ہے, اسٹیٹ کے لیے بھی ضروری ہے. دوسری چیز اس کے اندر یہ کہ آپ کی میوچل لیگل اسسٹنس ٹریٹی, ایم لیٹس کہتے ہیں اس کو, وہ دنیا کے ساتھ ہمارے سائن ہونے چاہیے کہ ہم نے ڈیٹا لینا ہے, ہم ان کو لیٹر لکھیں تو ڈیٹا آ جائے. ابھی تک وہ سائن نہیں ہے. تو بہت سارے کام کرنے والا ہے سائبر اسپیس کے حوالے سے. اللہ کرے چیزیں بہتر ہوں. نام لیے بغیر ماضی میں ایک ٹک ٹاکر تھیں, وہ کبھی کسی سیاستدان کے ساتھ, کبھی کسی سیاستدان کے ساتھ ویڈیوز لیک ہو رہی ہیں, آڈیوز لیک ہو رہی ہیں. انہوں نے کبھی کمپلین نہیں کی کسی سیاستدان کے ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے؟ اور وہ تو ایف آئی آر ہوئی تھی سندل خٹک پہ اسلام آباد میں, انہی کا معاملہ تھا. جی جی. تو وہ بعد میں ان کی صلح بھی ہو گئی تھی. نہیں, اب آپ نے ایک دوسرا حریم شاہ نے تو پتہ نہیں کتنے کی کبھی آج اس کے ساتھ آڈیو لیک ہو رہی ہے, بات کرتے ہوئے وہ چیزیں. تو کیا اس پہ کسی نے نہیں آپ سے رابطہ کیا, کسی سیاستدان نے, یا جو بھی جس چیز کو اس نے ایکسپوز کیا؟ ہو سکتا ہے سائبر کرائم ونگ سے کیا ہو, میں تو پرسنل کیپیسٹی میں بیٹھا ہوں. جی جی, میرے سے تو ویسے ہی ان کا رابطہ نہیں ہے.
ٹھیک ہو گیا. تو اگر کوئی ایسا کیا جس نے تو اس پہ ایکشن لیا پھر ایف آئی اے نے پراپر؟ دیکھیں جی ایکشن تو لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. جہاں پہ 19-20 ہوتی ہے وہ میڈیا پہ چیزیں آ جاتی ہیں. میں آپ کو بتاؤں احمد بھائی, اصل میں ریپریزنٹیشن نہیں ہے کچھ اداروں کی. 2016 میں سائبر کرائم ایکٹ آیا, ٹھیک ہے, بٹ یہ ونگ 2008 سے کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, 8 سے 16 تک اگر آپ گوگل کریں کتنے ریڈز ہیں پاکستان کے لیڈنگ اینکرز کے جن کو لائیو ریڈز پہ ہم ساتھ لے کے گئے. بالکل. اور وہ پڑے ہوئے 1-1 گھنٹے کے پروگرام پڑے ہوئے, بندہ پکڑا اس کے انٹرویو کیے. وہ دیکھیں 2016 کے بعد نہیں آ رہا ہے. اچھا پہلے لوگ کہتے تھے سائبر کرائم ونگ بڑا کام کر رہا ہے. اب قانون میں یہ لکھ دیا گیا ہے کہ جو کرمنل ہوگا وہ جب تک سزا نہیں ہوگی اس کو ٹی وی پہ نہیں دکھانا آپ نے. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد میڈیا اتنا وائبرنٹ ہو گیا کہ تھوڑے سے سینئرز نے کہا کہ یار زیادہ اس کو وہ نہ کرو. اب یہ کہ اگر یہ چیزیں بتائی جائیں نا کہ روز کے 30 میٹرز 40 میٹرز سارٹ آؤٹ ہوتے ہیں اور لوگ دعائیں دے کے, میں آپ کو اپنا موبائل دکھاؤں نا, اس میں پتہ نہیں کتنی دعائیں, میں کتنی دفعہ پھنسا ہوں, بڑے بڑوں کے ہاتھ میں پھنسا ہوں, میں نکل جاتا ہوں. میرے ساتھ دعائیں ہیں, اور وہ دعائیں ایسی ہیں میں آپ کو بتاؤں کہ آپ سائیکولوجیکلی ڈس آرڈر ہوئی ہوئی خاتون کو نارمل لائف میں واپس لے آتے ہیں. ایک ننگی تصویر جو ہے نا احمد بھائی, وہ پورے کا پورا گھر اجاڑ دیتی. بالکل. باپ سائیکو ہو گیا, اس کی ماں بیچاری ہمارے معاشرے میں ان کی, یار یہاں تک ہو گیا کہ ایک لڑکی کی اس طرح کی, میں ننگی بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کو پتا چلے, مطلب یہ آبجیکشنیبل ہے. دیکھیں بڑی بہن کی شادی ہوئی ہوئی تھی, ساس اور سسرال میں بنتی نہیں تھی, لیکن وہ بڑی اچھی لڑکی تھی, کوئی اس کی کمی کوتاہی نہیں نظر آتی تھی. چھوٹی بہن کی تصویر لی کوئی, وہ بھی گھر آ گئی ڈیورس ہو کے, کہتے پنجابی میں یہ تو ٹبر ہی ایسا. بالکل بھائی, بچیوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ جو آپ کو, میں ایک بات کرتا ہوتا ہوں کہ جو کہتا ہے نا تمہیں میرے پہ اعتبار نہیں ہے, وہ بہت گندا آدمی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل. وہ اس کے دماغ میں کچھ چل رہا ہے بھائی, ورنہ دیکھیں میں یقین آپ کو کیوں دلاتا ہوں, میں کنونس کیوں کرتا ہوں, ضرورت ہی نہیں ہے نا. اگر آپ ٹھیک ہے آپ اچھا, ویسے ایک بات ہے کہ جو آپ کی ننگی تصویر مانگ رہا ہے وہ اپنی بہن کی دے گا کسی کو؟ کبھی بھی نہیں دے گا نا. تو اچھا جس نے آپ سے شادی کرنی ہے وہ آپ کی ننگی تصویر مانگے گا؟ یار مطلب یہ سمجھنے کی بات ہے, یہ محبت نہیں ہے. بالکل بالکل, یہ فراڈ ہے, وہ بھیڑیا ہے. اور وہ بھیڑیے ہمارے پاس آ کے, اس طرح کا بھیڑیا کبھی سائبر کرائم ونگ میں اگر آپ کا چکر لگے, وہ اس طرح کا بھیڑیا ہمارے پاس ہو تو میں آپ کو دکھاتا ہوں بعد میں ان کی ویڈیوز. وہ اسلام قبول کر کے جاتے ہیں, ایمان والے ہو کے جاتے ہیں. ظاہری بات ہے, وہ تو پھر ایک دفعہ ہاتھ آ جائے, وہ قانون کے ہاتھ میں ہاں آگے بھی انصاف کرنے والا ہو, وہ اس کو بھی پتا ہو کہ مجھے اللہ نے جہاں بٹھایا ہے نا, یہ میں احمد بھائی اکثر بات کرتا ہوتا ہوں کہ یار یہ ہماری صرف نوکری نہیں ہے, یہ عبادت بھی ہے. بالکل. اور اگر ہم اس کو سمجھیں, ہم عبادت ثواب بھی کھٹ رہے ہیں, پیسے بھی لے رہے ہیں, اور تیسری چیز کہ ہم پاکستان میں بلیسڈ ہیں کہ ہماری اس طرح کی جاب ہے یار. بالکل. ہاں, اگر یہ ہمارے ذہن میں ہو تو ہم شرم سے کام کریں. یار جو بچی گھر سے نکل کے آپ کے پاس آئی ہے نا, اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں اللہ کی ذات سے بد دعا یا دعا کرنے کا یا آپ کے پاس آنے کا. تو یہ اگر ہمیں سمجھ لگ جاتی ہے تو پھر وہ بندے کا بچہ بن کے جائے گا ہمارے سے, جو سائبر کرائم کے ہاتھ آئے گا یا پولیس کے ہاتھ آئے گا. کبھی ایسا بھی ہوا کہ کوئی اپنا ہی بندہ پکڑا ہوا آپ نے؟ اچھا, یہ آج تک نہیں ہوا میرے ساتھ. اچھا, مجھے لگتا ہے کہ مطلب یا تو ان کو مت ہوگی, سبق ہوگا کہ بھائی انہیں خود قانون کا پتہ ہے. اصل میں دوست جو ہوتے ہیں نا احمد بھائی, نہیں میں دوستوں کی بات نہیں کر رہا, ادارے کی بات کر رہا ہوں. جس طرح پولیس میں پولیس والوں کو ہتھکڑیاں لگتی ہیں, پکڑے جاتے ہیں, تو کوئی ایف آئی اے سائبر کرائم کے اپنے بندے بھی کبھی ملوث رہے؟ اس طرح کا ایک بھی بندہ آج تک نہیں پکڑا گیا, اللہ کا یہ شکر ہے. چھوٹی موٹی شکایتیں ایک دو ہوئیں, ٹھیک ہے, چھوٹی موٹی, ٹھیک ہے, لیکن آپ انسان ہیں, کہیں نہ کہیں ہر طرح کا بندہ ہوتا ہے. اچھا میں ان کو چھوٹی موٹی کہہ رہا ہوں, وہ واقعی چھوٹی موٹی ہوں گی, ٹھیک ہے, کیونکہ اس معاملے میں جہاں پہ پوسٹنگ میری ہوتی ہے نا,
तो मैं उनको कहता हूं कि यार सोशल मीडिया का क्रिमिनल, फाइनेंशियल क्राइम अगर किसी ने किया है, ठीक है, अगर वो मुझे हंसता हुआ नजर आ रहा है तो कोई इशू नहीं। ठीक है, सोशल मीडिया का क्रिमिनल के चेहरे पे हंसी और सुकून नहीं होना चाहिए जहां पे मेरी पोस्टिंग होगी। ठीक है। उसकी वजह यह है कि एक जस्टिस साहब थे यहाँ पे, उनकी रिपोर्टेड जजमेंट है लाहौर जस्टिस हाई कोर्ट की कि दीज टाइप ऑफ क्राइम्स आर डैमेजिंग फाइबर ऑफ द सोसाइटी। तो मतलब आप रोज देख रहे हैं उन बापों को जो बेबसी के आलम में आते हैं, तो फिर यार वहां पे जो है ना इसमें फिर वो, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हमारे इनको लड़कों को, हमारे साथ कोलीग्स को, ऑफिसर्स को पता है कि यार ये इसके बाद जिंदगी भी खत्म है। अब तो एक सेकंड के अंदर सोशल मीडिया पे चीजें चली जाती है, बिल्कुल हर चीज पब्लिक हो जाती है। बल्कि आप लोगों का अपना FIA के सोशल मीडिया पेजेस हैं, वो लगा रहे होते हैं ये बंदे पकड़े हैं, इनके साथ ये किया जा रहा है, ये किया जा रहा है। अच्छा, अभी हम नाजेबा वीडियोस और उन चीजों से हट के बात करते हैं। नॉर्मल चैट, ऑडियो वीडियो किसी ने किसी लीक कर दी, स्क्रीनशॉट लीक कर दिए, कि इसकी भी कोई सजा होती है? नॉर्मल बातचीत हो रही है, बिल्कुल, और क्या सजा होती है और क्या तरीका कार है कंप्लेन करने? इसके जी 20 सेक्शन, ठीक है, जो बड़ा डिस्कस हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और जिसपे सजा बढ़ाई गई, 5 साल की गई, फिर वो कम 3 साल की सजा और 10 लाख रुपए तक जुर्माना है अगर आप किसी की इजाजत के बगैर, ठीक है, उसकी पिक्चर, उसका कंटेंट ऑन एयर करते हैं, ठीक है, या उसके थ्रू अगर हरास करते हैं, वो साइबर स्टॉकिंग, ठीक है, ठीक है, वो सेक्शन 24 है हमारा साइबर क्राइम एक्ट का, वो उसमें आता है, उसकी भी 3 साल की सजा, 10 लाख रुपए जुर्माना है, ठीक है। और अगर वो माइनर को करेंगे, अमेंडमेंट आ गई है, ठीक है, ये अभी 23 में, तो फिर उसकी 7 साल की सजा होगी, लाइफ इंप्रिजनमेंट भी हो सकती है उसको। माइनर अंडर 18 ही कहलाता है या कोई और? अंडर 18, ठीक है। तो उसकी लाइफ इंप्रिजनमेंट और जो एक्सटेंड की जा सकती है 20 ईयर्स तक, ठीक है, और 1 करोड़ रुपए जुर्माना है उसका। या अगर कोई नॉर्मल चैट भी किसी की डिलीट कर देता है, यानी उसकी इजाजत के बगैर, कोई आपके रूटीन में, उसकी 3 साल की सजा है, वो नहीं कर सकता। जबरदस्त। किसी की तस्वीर, अच्छा कुछ लोग फेक प्रोफाइल बना देते हैं, बिल्कुल, मेरे नाम से आपके नाम पे, जी जी, ये सेक्शन 16 है हमारा साइबर क्राइम एक्ट का, मिस यूज ऑफ आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन, ठीक है, आप नहीं कर सकते, उसकी भी 3 साल तक की सजा है। फेक प्रोफाइल बनाने पे एक माइनर बच्चे को सजा हो चुकी जो 9th क्लास का स्टूडेंट है, अच्छा, और 1 साल उसकी जमानत नहीं हुई, नहीं छोड़ा अदालतों ने। उसके बाप ने, मैं जिस तरह बात कर रहा था कि बच्चों से गलती हो जाती है, उसकी बेटी की किसी लड़के ने 9th क्लास के, उसके क्लास फेलो ने फेक प्रोफाइल बनाई और उसको 2 साल की सजा हुई थी। ये 2-3 साल पुरानी बात। मेरे भी 2-4 ने बनाई हुई थी और 1-2 को तो मुझे पता भी है किसने बनाई है, फिर करें बता दे। अच्छा, ये भी इस पे भी थोड़ा सा आ जाते हैं। आपको पता है आजकल ये भी हो रहा है, फेक प्रोफाइल बना के पैसे मांगे जा रहे हैं कि यार मैं इस मुसीबत में फंस गया हूँ, मुझे फौरी तौर पे इतने पैसे चाहिए, इतने पैसे ट्रांसफर कर दो, ये वो हो जाए। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि अगर कोई पैसे दे देता है, क्या कभी पैसे भी इस मुल्क में वापस मिले हैं किसी को? पैसे वापस मिले हैं। अच्छा, मुझे अभी लास्ट ईयर की बात है, यही महीने थे, जी जी, Jan-February, 28 लोगों की रिकॉर्ड के ऊपर है कि पेमेंट्स वापस हुई जिनके साथ फ्रॉड हुआ था, और कोई 80 लाख की रिकवरी थी जो उनको करवा के दी थी साइबर क्राइम विंग ने। ये अभी लास्ट ईयर यहाँ पे पोस्टिंग थी, मुझे केस का नंबर याद नहीं आ रहा, तो मैं केस का नंबर भी ऑन एयर बता सकता हूँ, वेरीफाई भी किया जा सकता है। अच्छा, जो ऐसे लोग हैं जिनके साथ फ्रॉड होता है, उनके लिए कोई कानून नहीं कि उनको भी सजा दीजिए कि तुम इतने जाहिल क्यों हो कि तुम्हारे साथ फ्रॉड हो जाता है? ये मैं छोटे छोटे फ्रॉड्स की बात कर रहा हूं। उनके लिए अवेयरनेस की जरूरत है। अच्छा, देखिए मैं एक चीज बताऊं आपको, यहां पे पढ़ा लिखा अहमद भाई, गांव का रहने वाला और शहर का रहने वाला मैटर ही नहीं करता। एक चीज है 10,000 रुपए की, वो आपको ऑनलाइन मिल रही 4,000 की, यार कैसे मुमकिन है? अच्छा, एक चीज मैं आपकी ये इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से जरूर कहूंगा कि गैजेट्स कोशिश करें ऑनलाइन ना खरीदें। ठीक है, ये मोबाइल फोन, ये आपकी जो लैपटॉप है, कंप्यूटर है, ये ना खरीदें। ठीक, कैमराज हैं, ये कोशिश करें खुद जाके खरीदें। ठीक है, ये उन्होंने अब आईफोन लगा दिया जी 1.5 लाख का जी, वो कहते हैं सिर्फ 20,000 एडवांस दे दें, बाकी कैश ऑन डिलीवरी हो जाएगा। वो 20,000 गया क्या? ठीक है, उनको चाहिए 20,000 रोज के, वो 20। अच्छा, किसी का जूतों का ऐड होता है, वो 2,000 4,000। एक मैं जगह पे गया तो वो होस्ट जो थी वो मुझे कह रही थी कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया 15,000 का। मैंने कहा मेरी बहन, जो चीज
8,000 रुपए की है, आपको 2500 की कौन दे रहा? तो इसलिए ऑनलाइन शॉपिंग के हवाले से ये ख्याल करना है आपने, रिव्यूज देख लें, फिर लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो जाएंगे, रिव्यूज भी 2 नंबर बन सकते हैं। बिल्कुल भाई अपना दरवाजे को ताला तो लगाना ना, एक दफा देख तो लेना रिव्यूज। हो सकता है कितने लोगों ने रिव्यूज फेक ना लिए हों और आप बच जाएं। बिल्कुल, जिन्होंने फेक भी लिए होंगे तो उसके लिए आप फिर एक काम करें, फिर आप रिकग्नाइज्ड वेबसाइट्स पे जाके, अब आपका तो ये डिपार्टमेंट है, मेरा तो ये रिकग्नाइज्ड वेबसाइट्स पे जाके शॉपिंग करें जो मॉल्स की हैं। आसिफ भाई, हम बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ काम करते हैं, लॉन्चिंग, लोग लेते हैं फेक रिव्यूज अपने ब्रांड को थोड़ा, लेकिन 5, 10, 15 इससे ऊपर फेक पे नहीं जाते कोई। जी बिल्कुल, यानी शुरू में वो कहते हैं यार चलो 2-4, और ये तो मैं बड़ी वेबसाइट्स का बता रहा हूँ जिन्होंने जनरली ऑर्डर देना भी होता है। अब कोई बंदा 1000-2000 तो फेक नहीं ले सकता। जी बिल्कुल ऐसा ही, अच्छी खासी कॉस्ट आती है, उतनी प्रोडक्ट फ्री में भेजनी है, फिर उसके अगेंस्ट आपके पास रिव्यू बस वो होता। अब एक और चीज है, अब मेरे सोशल मीडिया पे अकाउंट्स हैं, सर मेरे साथ ये हो गया, अब मुझे भेजेंगे, मैंने कहा भाई ये मैं सिर्फ अवेयरनेस के लिए यूज करता हूं, आप साइबर क्राइम विंग को कंप्लेंट करें, प्रॉपर डिपार्टमेंट को। आप किस लिए बैठे हैं जी, आप ये भी नहीं कर सकते। यानी यहाँ पे जो बंदा आपको गाइड करता है ना, प्रेशर भी उसी वो जिम्मेदार है। तो मुझे फिर हंसी आ जाती है कि यार अल्लाह के बंदो, वो प्लेटफॉर्म है, वहां पे आपने कंप्लेंट करनी, ये क्या करना है, फिर चैट गूगल कर लो यार, गूगल कर लो कि कैसे कंप्लेंट करनी है साइबर क्राइम विंग को और किस तरह से आपने, तो इसलिए। अच्छा आसिफ भाई, एक तो आपने बताया ना कि प्रोफाइल के किसी के बना के लोग करते हैं, एक है लोग फेक प्रोफाइल्स बना के कमेंटिंग में लगे होते हैं, तो क्या इसकी भी कुछ सजा होती है? किसी को गालियां दे रहे हैं कमेंट्स में, माँ बहन की गालियां दे रहे हैं, ऐसे ही रगड़ रहे हैं किसी को, इस पे क्या होता है? देखें, जो ये कमेंट्स करते हैं और वो ऑब्जेक्शनेबल कमेंट्स करते हैं उसके ऊपर, किसी को डिफेम करने के लिए, किसी को थ्रेट करने के लिए, उसकी भी 3 साल तक की सजा है, और वो बंदा आइडेंटिफाई हो सकता है, उनके खिलाफ कंप्लेंट करनी चाहिए, और वो भी यही डिग्निटी है ना किसी की, ऑफेंसेस अगेंस्ट डिग्निटी ऑफ अ नेचुरल पर्सन, ये 20 सेक्शन लगता है और 3 साल की सजा है उस पर। इसमें जरा मैं चाहूंगा थोड़ा सा लोगों को डिटेल में अवेयरनेस दे दें कि वो इतने स्मार्ट क्यों बनते हैं कि हम पकड़े नहीं जाएंगे, प्रोफाइल पिक्चर कोई नहीं लगाई, बस फेसबुक आईडी बना ले, वो समझ रहे कि हम तो सिक्योर, चले एक बच जाएगा ना, एक बंदे को पकड़ के सजा से बेहतर है उसे पहले ही समझ आ जाए कि यार मैं हरकत ही ना करूं। अहमद भाई, हर वो बंदा, क्योंकि हम आईटी के लोग हैं, जी, जो इंटरनेट के साथ कनेक्ट होता है, बिल्कुल, वो जब कनेक्ट करता है तब से लेके जब तक ऑफलाइन होता है, उसका एक जगह पे लॉग नहीं बनता, उसकी जो हिस्ट्री बन रही होती है उसके मोबाइल में बन रही होती है, आईएसपी के साथ बन रही होती है, जिसका वो इंटरनेट यूज कर रहा होता है उसके साथ बन रही होती है, फिर जो ऐप यूज, जो एप्लीकेशंस यूज कर रहा होता है उनके साथ उसकी बन रही होती है, तो वो छुप नहीं सकता। लोग यही समझते हैं कि मैं अपने बेडरूम में घर में बैठा हुआ हूं, वो उनको पता नहीं ना, अवेयरनेस नहीं है। हर वो बंदा जो इंटरनेट के साथ कनेक्ट करता है, इवन जैसे आप बात कर रहे थे कि वीपीएन भी लगा के अगर कोई बंदा बैठा होगा तो वो भी पकड़ा जाता है, उसका ओरिजिनल जो है लोकेशन उसकी आइडेंटिफाई हो सकती है, तो फिर ऑब्वियसली म्यूजिक तो उसको फेस करना पड़ता है। आसिफ भाई, नो डाउट मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, इश्यूज आते रहते हैं, लड़कियां भी ब्लैकमेल में पकड़ी हैं आपने? जी, और अगर परसेंटेज आपके कमांड में हो, यानी काफी हद तक लड़कियां भी अब इस काम नहीं, काफी हद तक नहीं है, कम, ज्यादा लड़के हैं, अब बढ़ रहा है ये रुझान। अच्छा, अब बढ़ रहा है। अब उसकी वजह ये है कि अब कुछ लड़कियों और लड़कों के गैंग्स बन गए। पहले वो फिलिपिनोज थी, नाइजेरियंस, जी बिल्कुल, बंदे को वो इस तरह से उन्होंने हनी ट्रैप किया और बंदे को फिर उसके बाद उसको, अब लोकल लेवल पे ये भखर साइड के 1-2 गैंग सामने आए, उम्मीद है कि बड़ी जल्दी पकड़े जाएंगे, मीडिया के सामने भी देंगे उनको। वो लड़कियां उसके अंदर हैं और वो बाकायदा उनको, लड़कों को उनके साथ गपशप करके और अपने भी उतार देती हैं कपड़े, उनको भी, और उसमें उनका टारगेट वो होता है जो पैसे दे सकता है। ठीक है, उसमें ऑफिसर्स, मैंने वही बात है कि मतलब बड़ी एज के लेकिन अब फिर जब वो स्टेज होती है वहां पे आप बच्ची हो, बच्चा हो या बड़ा हो, जब वो ट्रैप हो गया ना अहमद भाई, फिर आपने उसको कहा यार तुमने क्या किया है, तो ये उसके लिए ना अच्छा नहीं होगा, फिर आपने उसको निकालना है उसमें से वापस। ठीक है, फिर निकालने के बाद फिर कहने की जरूरत भी नहीं पड़ती, जिस स्टेज पे वो गया होता है समझ आ जाती है। तो जो नहीं हुए ट्रैप उनको बताना है। मैंने एक बात की थी जी, मुझे एक इंटरव्यू में एंड पे पूछा कि एक मैसेज जो लोगों को देना चाहेंगे, मैंने कहा जी तस्वीर कपड़ों में बनाएं। वो मेरी एक बात बड़ी वो लोगों ने, मैं आज भी उस बात पे कायम हूं कि सोशल मीडिया पे नंगा होने का मतलब है
کہ آپ اپنی ماں بہن بیٹی بیٹا دادا پوتا سب کے سامنے ننگا ہو رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چائنا کے علاوہ پوری دنیا کے اندر وہی فیس بک ہے, وہی انسٹا ہے. بالکل یار آپ گاؤں چھوڑ کے شہر آ جاؤ گے, شہر سے امریکہ چلے جاؤ گے, کدھر جاؤ گے یار؟ کہاں جاؤ؟ پبلک ہے نا چیز, پبلک ہے. اور نہیں آپ چھپ اب. اچھا اس میں کیا ہوتا ہے جی, فیک بھی تو بن جاتی ہے بھائی. جس کی فیک بنی ہوتی ہے نا وہ ایسے اکڑ کے بیٹھا, اسے ٹینشن ہی کوئی نہیں اسے ٹینشن ہی نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے بھائی اے آئی سے بنی ہے. ٹینشن اس کو اتنی ہوتی ہے کہ یار بندہ ڈھونڈ کے دیں مجھے. ہاں جس کی اپنی بنی ہوتی ہے اس کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی ہے. ایسے ہی ہے, یہ تو اللہ کا ایک نظام ہے. بالکل. تو اس لیے اور جو کچھ بھی کرنا ہے بلیک میل نہیں کرنا. لڑکے کسی کو فون کریں یار اس طرح نہ کرو, لڑکی کو بلیک میل, یار میں FIA سے وہ کہتا مینو لب لے ڈھونڈ لو مجھے. میں نے کہا یار مطلب کچھ ایسے آ جاتے ہیں کہ ہم بیچ میں کال کرنا کہ یار اتنا لمبا اس کو سمجھا دیتے ہیں. بیٹا لڑکی کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے کہ یار بلیک میلنگ بند ہو جائے. وہ آگے سے کہتے ہیں وہ ان کے آسمان کے گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں, اور جب ہاتھ میں آتے ہیں وہی لڑکا اس کو پوچھیں تمہارا نام کیا ہے, معاف کر دیں. تمہارے باپ کا نام کیا ہے, معاف کر دیں. کدھر رہتے ہو, معاف کر دیں. تو بھائی یہ اس لیے, اور میں آپ کو بتاؤں احمد بھائی, گھٹیا ترین ہوتا ہے کرمنل سائبر کرائم کا. وہ کس طرح, وہ مطلب اتنے جوگا نہیں نہ ہوتا اخلاقی طور پہ کہ سامنے آ کے کرے. سامنے بالکل ٹھیک ہے, بالکل. اچھا وہ گھٹیا پن کی انتہا کو چلا جاتا ہے. جب آپ کے سامنے آتا ہے تو پھر اخلاقیات اس کو سمجھ لگتی ہے کیا ہوتی ہے. اس لیے اور اویئرنیس بھی, یہ چیز میرے خیال ایسے لوگوں کو پیغام دینا بھی ضروری ہے کہ کیا مشکل ہے آج کے دور میں کسی کو ٹریس کرنا اور اس کو اٹھانا, اس کو کوئی مشکل نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو نا ان کو ٹی وی پہ لانا چاہیے جو اس طرح کی بلیک میلنگ میں ہے. ان کو میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ لانا چاہیے. بالکل یار لوگوں کے گھر اجاڑ دیتے ہیں. میں اب ہمارے اکثر بات ہوتی ہے جیسے آپ نے کہا کہ اگر آبجیکشنیبل کانٹینٹ نہیں ہے, سمپل پکچر ہے. جی جی احمد بھائی ہمارے آپ کو پتا ہے 2 صوبے اس طرح کے ہیں جہاں پہ سادہ تصویر عورت کی کے اوپر مرڈر ہو جاتے ہیں. بالکل ہو جاتے ہیں. تیسرا صوبہ بھی گجرانوالہ کے اندر ایک سمپل تصویر پہ 7 لوگ ہاسپٹل میں گئے, فائرنگ ہوئی. ٹھیک ہے, اب سمپل تصویر اگر کسی کی نکل جاتی ہے اس پہ سزا تھوڑی ہے, لیکن ان کے لیے وہ مرنے مارنے کی جگہ ہو جاتی ہے. اس لیے ان پہ سزائیں جو ہے نا, سائبر کرائم ایکٹ کے جو قانون ہے اس میں سزائیں بڑھانی چاہیے میرے خیال ہے. صحیح, لیکن تھوڑی ہیں, یعنی 3 سال کی, لیکن میرے خیال ہے کسی کو 3 مہینے بھی رہنا پڑ جائے تو سبق تو بہت اچھا. وہ تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ 90% میں اپنے اس سے کہہ رہا ہوں ایکسپیرینس ہے کہ سزائیں نہ ہونے کا چانس ہوتا ہے. کہ جب وہ بندہ پکڑا جاتا ہے, یا چچا کا بیٹا نکلتا ہے لڑکی کے, یا اس کا کلاس فیلو نکلتا ہے, یا فیملی فرینڈ نکلتا ہے, یا پرانا کوئی دوست نکلتا ہے. ایک ایسا بھی تھا شیر کا بچہ, لڑکی ہوسٹ بن گئی ٹی وی پہ, مارننگ شو ہوسٹ کرنے لگ گئی. وہ 8-10 سال پہلے اس کی کہیں دوست تھی, اس نے دیکھا, اس نے وہ پرانی USB نکالی اپنی. اچھا, اور آ گیا جناب, کہتا جی پیسے دو ورنہ میں وائرل کروں گا. اب اس کا بچی کا کیریئر, اس کی شادی, اس کے معاملات, اور اس چیز میں جب آپ اس کو پکڑتے ہیں تو پیچھے سے 100 لوگ آ جاتے ہیں. پھر اصل میں ان کی صلح ہو جاتی ہے. اچھا, کہیں نہ کہیں وہ فیملیز بیٹھ جاتی ہیں. وہ کانٹینٹ ہمارا بھی مقصد ہوتا ہے, مقصد یہ ہے کہ بلیک میلنگ سے بندہ بچ جائے اگلا جو ہو رہا ہے. بالکل. آصف بھائی بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. ایک تو میسج آپ نے ابھی دے دیا کہ تصویر ہمیشہ کپڑوں میں بنوائیں, لیکن پھر بھی لاسٹ پہ آپ ینگ جنریشن کو اویئرنیس کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیے؟ میں احمد بھائی یہی کہ سوشل میڈیا جو ہے اس پہ آپ نے یہ لرن کرنا ہے, آپ نے کہ آپ نے اس کو سیکیورلی کیسے یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, جو سیٹنگز اور پرائیویسی کی 2 ٹیبز ہیں وہ بڑے ہیں یا بچے ہیں, سوشل میڈیا کے ہر یوزر کو ایک اس کو آپ نے انیبل کرنا. وہ فیس بک میں 3-5 ٹرسٹڈ فرینڈز ہوتے ہیں, اس کو کر لیں. ٹھیک ہے, اور کوشش کریں اپنا پاسورڈ جو ہے وہ کمپلیکس رکھیں, یعنی اس میں نمبر ہو, اس میں کوئی پیپسی 123 آصف 123 یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ چیز ہے کہ اس میں 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن اپنی سم کے ساتھ اس کو ایسوسیٹ لازمی کریں. ٹھیک ہے, کوئی بھی ایپ ہے تاکہ آپ کا پاسورڈ اگر چوری بھی ہوتا ہے تو وہ سم کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. اور ایک اور چیز آخری کہ ہر ایپلیکیشن کا پاسورڈ ایک نہیں رکھنا. ٹھیک ہے, کہ اگر ایک چوری ہو جاتا ہے
تو سارے ہی جاتے فیس بک رہیں گے. جاتی ہے تو انسٹا بچ جائے, جی, ٹویٹر بچ جائے, اور دوسرا اسنیپ چیٹ, کوئی نہ کوئی, سب کے پاسورڈ علیحدہ رکھیں اور لکھ کے رکھ لیں. تھینک یو ویری مچ. ویلکم جی.